बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 जुलाई 2025 बरोज़ बोध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में मुकम्मल चांद ग्रहण 7 सितंबर को होगा। फल्कियाती सोसाइटी सऊदी फल्कियाती सोसाइटी जो है उनका कहना है कि जो सरबराह माजिद अबू ज़हरा हैं, सऊदी अरब समेत अरब मुल्कों में 7 सितंबर 2025 को मुकम्मल चांद ग्रहण होगा। अल अरबिया के मुताबिक अबू ज़हरा का कहना था, चांद ग्रहण के दौरान ज़मीन के साए से गुजरते हुए चांद की सतह सुर्खी माय ज़र्द रंग इख्तियार कर लेगी। चांद ग्रहण के इस मंजर को बगैर किसी दूरबीन या बसरी आले के देखा जा सकेगा। माहिर फल्कियात का मजीद कहना था, चांद ग्रहण का ये मुशाहिदा गैर मामूली होगा, इसलिए इस फल्कियाती अमूर में दिलचस्पी रखने वालों के लिए ये मुशाहिदा एक तारीखी हैसियत का हामिल होगा। याद रहे, साल रवां का पहला मुकम्मल चांद ग्रहण जुमा 14 मार्च को हुआ था, ताहम यह सऊदी अरब में नहीं देखा गया था। सऊदी अरब का अफगानिस्तान की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए सपोर्ट का इरादा। अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब के मुस्तकिल मंदूब एम्बेसडर डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अल वासिल ने अफगानिस्तान की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के हवाले से सऊदी अरब की सपोर्ट का अयादा करते हुए जो है और अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का एहतराम करने पर जोर दिया। हाजिर न्यूज़ के मुताबिक न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अफगानिस्तान की सूरत हाल पर अपने इजलास में खिताब में उन्होंने अफगान अवाम को दरपेश मुआशी और इंसानी मुश्किलात पर सऊदी अरब की तशवीश का भी इजहार किया। देही ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाएं, बाहा में काश्तकारी और सियाहत साथ साथ। सऊदी अरब के जनूब मगरबी पहाड़ी इलाके में वाक़े अलबाहा के देही खेत उन टूरिस्ट का पसंदीदा मुकाम बन रहे हैं जो तेज़ ज़िंदगी की बजाय निस्बतन कम रफ्तार पर गुजारना चाहते हैं। सऊदी अरब में टूरिज्म का रुझान बढ़ रहा है। टूरिस्ट को पके हुए फलों को दरख्तों से उतारने, खेती बाड़ी के मशागिल, देही ज़िंदगी की सहर अंगेज़ी के साथ साथ सऊदी मेज़बानी से भी लुत्फ़अंदोज़ होने का मौका मिल रहा है। SP के मुताबिक इस रीजन में 23 लाइसेंस याफ्ता खेत हैं। तवक्को है इन खेतों की तादाद में इजाफा होगा क्योंकि वजारत माहौलियात, आबी और ज़राअत बाहा में 50 मज़ीद लाइसेंस जारी करेगी। ये इजाफा इस कौमी इनिशिएटिव का हिस्सा है जिसके तहत ज़राअत पर मबनी टूरिज़म और देही तरक्की को फ़रोग़ देना है। इस सिलसिले में खेत मिरास पर मबनी टूरिज़म और ज़राअत के शोबे इसमें मईशत में हिस्सा डालेंगे। सऊदी अरब में वालदा के कत्ल में मुलव्विस बेटे को सजाए मौत दे दी गई। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि वालदा के कत्ल में मुलव्विस संगदिल बेटे की सजाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया है। सऊदी खबर एजेंसी SP के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मदीना मुनव्वरा में मुकीम सऊदी शहरी खालिद बिन कासिम अल लुकमानी ने अपनी वालदा मदीना बिनत मुस्लिम अल बलादी पर तेज़ धार आले से कई वार किए, जिससे मौके पर उनकी मौत वाक़ हो गई। पुलिस ने मुल्ज़म को जल्द गिरफ्तार करने में कामयाब हुई। मुल्ज़म ने इब्तदाई तफ्तीश में इकबाल जुर्म भी कर लिया। चलान क्रिमिनल कोर्ट में पेश किया गया, जहां तमाम शवाहिद और इकबाली बयान की रोशनी में अदालत ने कसास का हुक्म जारी कर दिया। क्रिमिनल कोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट से रजू किया गया, मगर जुर्म की नौयत को देखते हुए अदालत ने इब्तदाई सज़ा के फैसले को बरकरार रखा। हाइल फेस्टिवल में रवायती दस्तकारी जो विजिटर्स को मशहूर कर रही है। रवायती दस्तकारी जिसमें कदीम सहराई तर्ज ज़िंदगी जो है उसकी तकनीक की झलक जो है वो पाई जाती है, चौथे बैतुल हाइल फेस्टिवल में आने वालों को मशहूर कर रही है। SP के मुताबिक जो है फेस्टिवल में आने वाले आम लोग और टूरिस्ट दोनों इस पवेलियन की जानब खींचे चले जा रहे हैं, जहाँ सकाफती मिरास और आबाओ अजदाद के वो हुनर जिन्होंने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल कर रखा था एक ही जगह देखने को मिल रहे हैं। अलखौस एक रवायती हुनर है जिसमें खजूर के जो उसके पत्ते हैं उसको दीगर टहनियों को खुश्क करने के बाद इस्तेमाल में लाकर बैग, चटाइयाँ और झाड़ू और इस तरह की दीगर चीज़ें बनाई जाती हैं। ये टहनियाँ एक जगह इकट्ठी बांध दी जाती हैं तो उन्हें उस वक़्त तक भिगो दिया जाता है जब तक वो नरम ना हो जाएं। बाद में उन्हें बुनाई में इस्तेमाल किया जाता है। उनके किनारे और कांटेदार हिस्सों को काट कर अलग कर दिया जाता है। इस अमल के बाद वो रंग करने या औजार बनाने के लिए तैयार होती हैं। सेहत के बुनियादी ढांचे पर इसराइली बैनुल-अक़वामी हमले कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने गाज़ा पट्टी की सूरत हाल पर बात करते हुए इसराइली हमलों को बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की सरीह खिलाफ वर्जी करार दिया। SP के मुताबिक उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वह इंसानी इमदाद की फराहमी और शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करें। जद्दा एयरपोर्ट पर 6 महीने में 25.5 मिलियन मुसाफिर, 1.5 लाख से ज़्यादा परवाज़ें।
جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے 2025 کے پہلے 6 ماہ میں آپریشنل کارکردگی کا ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ رواں سال کے ابتدائی 6 ماہ میں 25.5 ملین مسافروں نے ایئرپورٹ سے سفر کیا، جو گزشتہ سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 6.8% کا اضافہ ہے۔ ایئرپورٹ پر فلائٹس کی تعداد 1.5 لاکھ سے تجاوز کر گئی، پچھلے سال کے مقابلے میں 6.3% اضافہ ہوا ہے۔ 29.4 ملین بیگیج ہینڈل کیے گئے، اس میں 11.9% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 4.8 ملین زمزم کین مسافروں میں تقسیم کیے۔ ایئرپورٹ پر سب سے زیادہ آپریشنل ڈے 5 اپریل 2025 رہا، جب 1,78,000 مسافروں کا خیر مقدم کیا گیا۔ یہ اعداد و شمار کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ پر سروسز میں مسلسل توسیع کو ظاہر کرتے ہیں، جو خطے کے اہم ترین فضائی مراکز میں سے ایک بن چکا ہے۔ فوڈ ٹرکوں کے لیے نیا قانون جاری، بغیر اجازت کے آدھی رات کے بعد کام کرنے پر پابندی اور لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ سعودی وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ کی وزارت نے سال 1447 ہجری کے لیے جو فوڈ ٹرکس ہیں، اس کے لیے میونسپلٹی ضروریات کا ایک نیا گائیڈ لائن کا سیٹ مقرر کیا ہے، جس میں 24 گھنٹے کا اجازت نامہ حاصل کیے بغیر تمام سرگرمیوں کے لیے رات 12 بجے کے بعد کوئی بھی ایکٹیویٹی ممنوع ہے۔ لاؤڈ سپیکر اور کاروں کے استعمال کی ممانعت کے علاوہ لاؤڈ سپیکر اور اس کے علاوہ گاڑیوں کے علاوہ تقریبات میں حصہ لینے والے جو سیمی ٹریلرز ہیں اس پر بھی، اور قانون میں یہ مزید کہا گیا کہ یہ تقاضے موبائل ٹریلر، نیم ٹریلر گاڑیوں پر بھی لاگو ہوتے ہیں، ان اداروں اور افراد کے لیے جو خوراک اور غیر خوراک کی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، جن کی وزارت اس سرگرمی کی نگرانی کرنے والے ادارے کی اجازت ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سرگرمیوں کے لیے آپریشنل تقاضے پورے کرنا ضرورت ہے، اور کھانے کی سرگرمیوں کے لیے بنیادی سامان کی ضرورت، گاڑیوں کے لیے فوڈ سیفٹی کی ضرورت، دیکھ بھال کے عمومی تقاضے، اس کے علاوہ سیکیورٹی، حفاظت اور الیکٹرانک پیمنٹ سے متعلق تقاضے بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہ شرط بھی شامل ہے کہ جن سرگرمیوں کے لیے لائسنس دیا جا رہا ہے، گاڑیوں کو ان کا جو فوڈ ٹرک ہے اسی کے لیے اس کو استعمال کیا جائے۔ اس کے علاوہ آپریشن شروع کرنے سے پہلے میونسپلٹی کا لائسنس اور سائٹ کا اجازت نامہ بھی حاصل کیا جائے۔ ورک ویزے پر سعودی عرب آئے 2 ماہ ہو گئے، اقامہ نہیں بنا، کیا جرمانہ ہوگا؟ سعودی عرب میں پہلی بار نئے ورک ویزے پر ملازمت کے لیے آنے والے غیر ملکی افراد کی آزمائشی مدت 3 ماہ کی ہوتی ہے۔ اس دوران ناظر اور اجیر کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنی سہولت کے مطابق جاب کا ایگریمنٹ کر سکتے ہیں۔ آزمائشی مدت میں توسیع کے قوانین بھی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے مقرر ہیں، جن پر عمل کرنا فریقین کے لیے ضروری ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر نئے ویزے پر سعودی عرب آنے والے ایک شخص نے دریافت کیا، ورک ویزا پر سعودی عرب آئے 2 ماہ ہو گئے ہیں، تاحال اقامہ نہیں بنا، کیا جرمانہ ہوگا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ وزارت افرادی قوت کے تحت نئے ویزے پر آنے والے کارکنوں کی تجرباتی مدت 90 دن ہوتی ہے۔ اس دوران کفیل کی ذمہ داری ہے کہ وہ تجرباتی مدت ختم ہونے سے پہلے کارکن کا اقامہ جاری کروائے۔ اقامے کے اجراء میں تاخیر پر 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے۔ واضح رہے، سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے قانون کے مطابق نئے ورک ویزے پر آنے والے کارکن کو یہ حق دیا جاتا ہے کہ وہ کام کی نوعیت اور معاہدے کے مطابق اس کا جائزہ لے اور 3 ماہ کی تجرباتی مدت میں اس کا فیصلہ کرے۔ یہی حق کفیل کو بھی دیا جاتا ہے کہ وہ کارکن کے معیار اور اس کی قابلیت کا جائزہ لینے کے بعد باقاعدہ معاہدہ کرے۔ ملازمت کا معاہدہ تحریری ہوتا ہے، جس کے نکات کو اچھی طرح نہ صرف پڑھنا بلکہ سمجھنا بھی ضروری ہوتا ہے تاکہ بعد میں مشکل نہ ہو۔ نئے قانون ملازمت کے تحت ملازمت کا معاہدہ انتہائی اہم ہوتا ہے، جس میں آجر اور اجیر کے حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے۔ قانون کے مطابق ورک پرمٹ اور اقامہ کی فیس کفیل کی ذمہ ہوتی ہے، اور اقامہ کی تجرباتی مدت جو کہ 90 دن ہوتی ہے، اس میں اگر مزید اضافہ کرنا مقصود ہو تو اس صورت میں آجر یعنی کفیل کارکن سے تحریری طور پر اس کی رضامندی حاصل کرے گا، جس کے بعد اس میں مزید 1 ماہ کی توسیع کرائی جاتی ہے۔ تجرباتی مدت کے دوران اقامہ جاری نہ کرنے پر کفیل کو 500 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے، جس کے بعد اقامہ جاری کیا جاتا ہے۔ اقامہ کے اجراء میں تاخیر پر جرمانے کی ادائیگی کے بغیر اقامہ جاری نہیں ہوتا۔ اقامہ کارڈ کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا، اقامہ پر تصویر اچھی نہیں آئی، کیا تبدیل کروا سکتا ہوں؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کارڈ پر موجود تصویر تبدیل کی جا سکتی ہے، تاہم اس کے لیے ضروری ہے کہ کارڈ پر موجود تصویر اور اس شخص کی شکل و صورت میں واضح تبدیلی رونما ہوئی ہو۔ تبدیلی ہونے کی صورت میں تصویر تبدیل کرانے کے لیے جوازات کے دفتر سے اپائنٹمنٹ لینا ضروری ہے۔ ویلڈ پاسپورٹ کے ساتھ وقت مقررہ پر جوازات کے دفتر جائیں، جہاں موجود اہلکار معاملے کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد ضروری کارروائی کرے گا۔ واضح رہے، اقامہ کارڈ میں تصویر اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب بچے بڑے ہو جائیں یا چہرے کی شناخت میں غیر معمولی تبدیلی ہوئی ہو۔ اقامے پر بچپن کی تصویر لگی ہو تو اس صورت میں پاسپورٹ پر بھی تصویر تبدیل کرنا ضروری ہوتا ہے۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. السلام علیکم.